La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. پچھلے دو چار دروس میں پہلے آپ سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ایک واقعہ میں نے نقل کیا تھا کہ جس میں حضرت علی کرم اللہ وجہ مدینہ کے قبرستان گئے اور وہاں آپ ان لوگوں سے ہم کلام ہوئے اور ان لوگوں نے جواب دیا۔ آج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس سے ملتا جلتا ایک واقعہ میں آپ سے بیان کرتا ہوں۔ یہ واقعات ایسا نہیں ہے کہ ایک آدمی کے ساتھ ہی ہو سکتے ہوں، ان لوگوں کا مقام اتنا اعلیٰ اور عرفہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ان کرامات کو امت پر ایک کھولا روشن نشانی کے طور پر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن جنت البقیع تشریف لے گئے، یہ مدینہ والوں کا قبرستان ہے جیسا کہ بتا چکا ہوں میں آپ کو۔ اس کے پاس سے گزرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اے قبر والوں، السلام علیکم، ہمارے پاس جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ تمہاری بیویوں نے اور نکاح کر لیے، تمہارے گھروں میں اور لوگ آ گئے، اور تمہارا جو مال تھا وہ تقسیم ہو گیا۔ تو ہاتف غیبی سے جواب آیا کہ ہمارے پاس جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں، جو اعمال ہم نے آگے بھیجے تھے وہ ہم نے پا لیے، اور جو کچھ خرچ کیا تھا اللہ کی راہ میں اس کا ہمیں نفع مل گیا، اور جو کچھ پیچھے چھوڑ آئے تھے اس کا ہمیں خسارہ ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اس واقعے کو کنز العمال میں جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 751 پر اور حدیث کا نمبر ہے 42977۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔